बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट चौधरी अमजद रब्बानी असलाफ चैनल से। मोहतरम नाज़रीन इकराम, सियासत पे तो हर कोई बात करता है। आजकल वीलॉग जितने भी हो रहे हैं कुछ सियासत पे हो रहे हैं और वो सब झूठ पे मबनी है। अब पाकिस्तान की सियासत इतनी गंदी हो चुकी है कि अब यकीन करें कि दिल ही नहीं करता उस पर बात करने को। अब हम लोग चाहते हैं कि थोड़ी सी माशरे की इस्लाह की तरफ आएँ, कुछ अपनी इस्लाह की तरफ आएँ, ताकि कुछ हमें फ़ायदा हो, कुछ लोगों को फ़ायदा हो। कल मैं अपने एक दोस्त के पास बैठा हुआ था तो वो बेचारा बहुत परेशान था। उसकी परेशानी की वजह ये थी कि उसकी बेटी की शादी करीब थी, मंगनी हो गई, दिन पड़ गए और वो बेचारा कल अफसरदा बैठा हुआ था। मैंने कहा यार क्या हुआ है? वो कहता है यार क्या बताऊँ आपको, सब कुछ रस्में रवाजें हमने पूरी की हैं, लेकिन आज उनकी तरफ से एक और मामला आ गया है। वो जहेज़ की लिस्ट दे गए हैं और वो जहेज़ के अलावा उस और भी काफ़ी डिमांड उसमें लिखी हुई हैं। अब बताओ यार मैं क्या करूं? जाहिर है उसकी बात सुन के मैं भी बेटी वाला हूं, आप भी बेटी वाले हैं, आप भी बहनों वाले हैं। आप भी जब मेरी बात सुनेंगे तो डेफिनेटली आप भी परेशान होंगे कि ये कैसा मुआशरा है, किधर जा रहा है, हम किधर, लोग किधर जा रहे हैं। वो कहते हैं कहाँ से आई है लोगों बताओ रस्में जहेज़, खुदा के दीन में इसका कोई सुराग नहीं। क्या जहेज़ एक लानत नहीं है? हमारे माशरे में एक बड़ा मरूफ जुमला बोला जाता है, हर बंदा कहता है कि जहेज़ एक लानत है, शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देती, लिहाजा जहेज़ लेना देना नहीं चाहिए। देखें, बेटी अल्लाह ताला की रहमत है, मगर बुरा हो जहेज़ की इस रस्म का जिसने बेटी को रहमत की बजाय जहमत बना दिया है। बेटी की पैदाइश पर कई घरों में सफ़े मातम बिछ जाती है, क्योंकि बेटी की पैदाइश के साथ ही फिर जहेज़ की फ़िक्र लाहिक हो जाती है। अब क्या बताएं आपको कि ये कितना बड़ा अलमिया है। 10 लाख का जहेज़, 5 लाख का खाना, घड़ी पहनाई, अंगूठी पहनाई, वलीमे वाले दिन नाश्ता, मुकलावा, खाना, देगें, बच्चा पैदा होने पर खर्चा। बेटी है यार या कोई सजा है? मर्द हो ना, आगे बढ़ो और करो ये सब खर्चे और करो 4 शादियां। सुन्नत क्या सिर्फ 4 शादियों पर याद आती है? बाकी सुन्नतों पर अमल करने के लिए अक्ल जो है वो काम छोड़ जाती है। वो अक्सर इसलिए बाप से फरमाइशें नहीं करती थी कि पहले ही इसकी शादी का खर्च और जहेज बनाते बनाते इसका बाप मकरूज हो चुका है। अब मंगनी के बाद अक्सर लड़के वाले आते रहते हैं और मेहमान नवाजी करते करते उसकी माँ जो है वो थक चुकी होती है, मगर फिर भी खाली जेब के साथ मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए हुए वो लोगों को खुश आमदेद करती रहती है, आला आला खाने खिलाती रहती है और लोगों को खुश करके भेजती रहती है। आज कभी नंद आ गई है, कभी जेठानी आ गई है, कभी चाची आ गई है, कभी सास की मामी आ गई है। हर रिश्ते को यकसा एहतराम देते हुए वो अलग अलग टोलियों में आते रहते हैं। ऐसे में शाम को उसका जब बाप घर वापस लौटता है तो वो उसके पास खामोश बैठ जाती है और उसका सर दबाने लगती है, मानो जैसे बाप को हिम्मत दिला रही हो कि बाबा मेरी वजह से आप कर्ज लेने पर मजबूर हो गए। अब शादी की तारीखें फिक्स करना एक त्यौहार बन चुका है। लड़की वालों को पता ही नहीं होता कि कितने लोग आएंगे और इनके खाने पीने का के अलावा सब के लिए कपड़े खरीदने हैं। अब शादी की तारीख फिक्स करना भी एक रिवाज बन चुका है। लड़की वालों को पता ही नहीं होता कि कितने लोग आएंगे, इनके खाने पीने के अलावा
کپڑے خرید کر رکھنے ہوتے ہیں، وہ چاہے 5 لوگ ہوں یا 50 لوگ ہوں. پھر برات پر لڑکی کا باپ آتا ہے، وہ پوچھتا ہے جی کتنے بندے آئیں گے. اب وہ لڑکے کا جو باپ ہوتا ہے وہ بڑی ڈٹائی کے ساتھ کہتا ہے جی آپ بتائیں کتنے لائیں. وہ بیچارہ مجبور ہے، وہ کیا بولے گا، وہ کہے گا جی 100 بندہ لے آئے. اب وہ لڑکے کا باپ جو ہے اس نے بتانا ہے جی میں بڑا برادری والا ہوں، میں بڑا جناب میرا بڑا رکھ رکھا ہوا ہے، مجھے لوگ بڑے جانتے ہیں، میری محلے میں ناک ہے، تو لہذا برادری کے تو ہم 200 بندے تو برادری کے ہی ہیں، باقی ہمارے محلے دار ہیں اور کچھ لڑکے کے یار دوست ہیں، تو کم از کم 400 لوگ تو ہوں گے نا. اب لڑکی کا باپ کیا کہے گا یار کہ مت لاؤ، میرے پاس پیسے نہیں ہیں. پھر فرسودہ نظام میں برات والے دن لڑکی کے لیے جناب 7 دوست دے کے بھی کھانا بھی بھیجو، جہیز بھی خود بنا کر چھوڑ کے آؤ. لو پاکستانیوں، اس طرح ہوتی ہے لڑکی کی بدائی. آگے سسرال میں اس کے ساتھ کیا ہوگا خدا جانے. میں ہاتھ جوڑ کر التجا کرتا ہوں، مت کیجیے ایسا، توڑیں ان رسموں کو جن سے ایک باپ توبہ کر لے کہ بیٹی کو پیدا کرنے کے. چھوڑ دیں یہ ہندوانہ رسمیں کہ بیٹیاں ماں باپ کی غربت دیکھ کر اپنی شادی کا خیال اپنے دل سے ہی نکال دیں. اب میں کہتا ہوں کہ جو جہیز لینے کی بات کرتے ہیں ان سے میں پوچھتا ہوں کہ جہیز کے لیے تو آپ بڑی لسٹیں اور وغیرہ دیتے ہیں اور اپنی کرتے ہیں جی سارا کچھ، کیا کبھی اپنی بہن کو وراثت کے بارے میں بھی کبھی کچھ دیا ہے؟ اس کے بارے میں بھی کبھی حصہ دیا ہے؟ اس کے بارے میں کبھی سوچا ہے؟ اس کو لے جاتے ہو جا کر کہتے ہو کہ ہمارے نام لکھوا دو. وراثت میں اس کو حصہ نہیں دینا، بس جہیز پہ نام پہ لینا ہے ہم نے سب کچھ جو بھی لینا ہے. اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ بیٹیاں جو ہے نا یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے جتنی لاڈلی نہیں ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ محترم نہیں ہے یہ دولہے. آپ کو پتہ ہے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ہونے والی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا آپ کو، پوچھا ہے حضرت علی آپ کے پاس کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی میرے پاس ایک زرہ ہے. تو آپ نے فرمایا جاؤ اس کو بیچو، پھر جا کے کچھ سامان اکٹھا کرو. تو آپ نے جا کے وہ بیچی، وہ بیچ کے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جہیز تیار کیا. یہ ہمارے آقا کی سنت. لہٰذا میری آپ سے یار یہ ریکویسٹ ہے کہ آنے والے نسلوں کی زندگی کو آسان بنا دو. لڑکوں سے کہتا ہوں کہ جہیز مت لو یار، اپنی ہونے والی جو بیٹی ہے نا اس پہ ترس کھاؤ، جو کل کو تمہارے حالات خراب ہونے کی وجہ سے پریشان ہو جائے گی، اسی طرح پریشان ہوگی جس طرح آج تمہاری ہونے والی بیوی جو ہے نا وہ پریشان ہو رہی ہے. اللہ نے تمہیں مرد پیدا کیا ہے، کما کر اپنی بیوی کی خوشیاں پوری کر سکتے ہو، اس کو دو خرید کے چیزیں. معاشرے سے جہیز کی ڈیمانڈ کا خوف ختم کرو یار. اب میں آخر میں آپ کو ایک چھوٹا سا شعر سناتا ہوں. میں تو بڑا دکھی ہو گئی یہ چیز آپ کو بتاؤں گا، شاید آپ کے دل میں تھوڑا سا دکھ آتا ہے کہ نہیں آتا، شاید آپ اس چیز کو سوچتے ہو کہ نہیں سوچتے. دیکھی جو گھر کی غربت تو چپکے سے مر گئی، دیکھی جو گھر کی غربت تو چپکے سے مر گئی، ایک بیٹی اپنے باپ پہ احسان کر گئی. اللہ، یہ ہمارے معاشرے کا المیہ. خدا را اپنے آپ کو بدلو. دیکھو معاشرہ کہاں جا رہا ہے، حالات کیا ہیں اس وقت ملک کے، لوگوں کے حالات کیا ہیں. لوگوں کے پاس کھانے پینے کے لیے چیزیں نہیں ہیں، کھانے پینے کا بندوبست نہیں ہے، پتہ نہیں لوگ کس طرح ایک سے دوسرے ٹائم کا کھانا کھاتے ہیں. اب ان رسموں کو توڑنا ہوگا، اب ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، سادگی کو اپنانا ہوگا. لہذا میری آپ لوگوں سے التجا ہے کہ یہ میرے اس چھوٹے سے میسج کو آپ بغور سنیں اور اپنے پیاروں کو اور اپنے دوستوں کو بھی آگے شیئر کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ. سوچیے